شب جمعه عزیزان محترم، شب جمعه جو جوان گریہ کرتا ہے خدا کی بارگاہ میں، سمندر کی مچھلیاں اس کے لیے مغفرت کی دعا مانگتی ہیں، وہاں شب جمعہ ہے. کسی شب جمعہ ہم سمندر کی مچھلیوں کو اپنے لیے مغفرت کروائیں؟ کیوں نہیں کروا رہے؟ کسی نے روکا ہے ہمیں؟